अस्सलाम वालेकुम। बज़्म कलाम में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट इब्न कलाम। नाजरीन, हाल ही में अमरीका में सिया फाम और पुलिस के दरमियान होने वाले फसादात के तनाज़र में पाकिस्तान और दुनिया भर के सहाफ़ियों और तजिज़िया नगारों के कॉलम्स आ रहे हैं। पाकिस्तान के नामवर तजिज़िया नगार औरिया मकबूल जान साहब का 4 जून 2020 को लिखा गया कॉलम हरफ राज भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है, जिसमें उन्होंने इन फसादात के हक़ाइक़ से पर्दा उठाते हुए पूरी दुनिया में अमन के ख्वाह अमरीका में स्याह फाम लोगों की गुलामी पर अमरीका का स्याह और मकरूह चेहरा बेनकाब किया है। नाजरीन, इससे पहले कि हम औरिया साहब का कॉलम शुरू करें, आप हमारे चैनल बज़्म कलाम को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि बज़्म कलाम पर आने वाले हर नए और मालूमात आफरी कॉलम्स को पढ़ सुन और जान सकें। मैदान अराफात में जबल रहमत पर खड़े होकर 6 मार्च 632 मुताबिक 9 ज़िलहज 10 हिजरी को मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रंग और नस्ल और ज़ुबान और कौमियत को तोड़ते हुए ऐलान किया था कि किसी गोरे को काले पर, काले को गोरे पर, अरबी को अजमी और अजमी को अरबी पर कोई फजीलत हासिल नहीं। अल्लाह के नज़दीक बरतर वो है जो मुत्तकी और परहेजगार है। तुम सब एक आदम की औलाद हो और आदम मट्टी से बनाए गए थे। आज उस अजीम, बरतर और हसीन आवाज़ को दुनिया में बुलंद हुए 1400 साल हो चुके हैं। वो उम्मत मुसलमा जो सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मेरास में छोड़ी थी, उसमें से ग़ुलामी की लानत को भी ख़त्म हुए आज 1000 साल से ज़्यादा का अरसा बीत चुका है। ये वो उम्मत अजीम है जिसने उस खुतबा हज्जतुल विदा के ऐलान को इस कदर सच कर दिखाया कि ना सिर्फ अपनी इबादत और नमाज और हज के इज्तमाआत में से गोरे और काले और अरबी और अजमी का फ़र्क मिटाया, बल्कि इंसानी तारीख का एक ऐसा संग मील रकम किया जो उस दौर में तो नाकाबिल यकीन था। आज से 850 साल कबल 1206 ईस्वी में हिंदुस्तान में एक ऐसी बादशाहत की बुनियाद रखी गई जिसका सरबराह एक ग़ुलाम था, कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसे एक सौदागर ने तुर्कस्तान से खरीद कर निशापुर के काजी फ़खरुद्दीन अब्दुल अजीज़ के हाथ फ़रोख्त किया और उसने उस ग़ुलाम को शहाबुद्दीन गौरी के हाथ फ़रोख्त कर दिया। इंतहाई मामूली शक्ल सूरत के उस ग़ुलाम की एक छिंगलिया टूटी हुई थी, इसीलिए उसे ऐबक मिसल खस्ता इंगिश्त कहते थे। ये ग़ुलाम जो 1150 ईस्वी में पैदा हुआ, जवानी में फ़रोख्त हुआ और सिर्फ 42 साल की उम्र यानी 1192 ईस्वी में शहाबुद्दीन गौरी ने उसे दिल्ली और अजमेर का गवर्नर मुकर्रर कर दिया। अगले साल सुल्तान ने उस ग़ुलाम के लिए फरमान फ़र्जंदी जारी किया, यानी उसे अपना बेटा बना लिया। जब 15 मार्च 1206 ईस्वी को शहाबुद्दीन गौरी जेहलम के करीब गखड़ों के हाथों मारा गया तो तुर्कस्तान के बाज़ारों में बिकने वाला यह ग़ुलाम हिंदुस्तान में मुसलमानों की हुकूमत का बानी ठहरा। उसकी सल्तनत में मौजूद तमाम मुसलमानों ने, जिनमें हाशमी नस्ल सैयद भी थे और तुर्की नस्ल शाहसवार भी, सब ने उसे बादशाह तस्लीम किया। इससे ज़्यादा हैरत की बात यह है कि कुतुबुद्दीन ऐबक के मरने के बाद 1210 ईस्वी में उसका बेटा आराम शाह तख्त पर बैठा। वो इस कदर नाअहल था कि तुर्क सरदारों ने उसे बादशाह तस्लीम करने से इनकार कर दिया और एक और तुर्क गुलाम शमसुद्दीन अल्तमश, जिसे कुतुबुद्दीन ऐबक ने खरीदा था, उसे हिंदुस्तान के तख्त पर बिठा दिया। गुलामों की हुकूमत का सिलसिला, जो इंसानी तारीख का रोशन तरीन बाब है, 84 साल यानी तकरीबन एक सदी तक चलता रहा। इस सिलसिले ने ऐसे मुत्तकी परहेजगार और मुनसफ मजाज हुक्मरान पैदा किए हैं जिनके नज़ीर हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पूरी दुनिया की तारीख में भी मिलना मुश्किल है। मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबा हज्जतुल विदा के ऐलान करदा इंसानी हकूक़ के चार्टर के 1400 ईस्वी साल गुजरने के बाद और उम्मत मुसलमा की कायम करदा मिसाली ख़ानदान ग़ुलामा की हुकूमत के 850 ईस्वी साल के बाद आज के जदीद तरीन जमहूरी निज़ाम के चैम्पियन, इंसानी हकूक़ के अलमबरदार
اور مغربی تہذیب کے پرچم بردار امریکہ میں اس وقت سیاہ فام افراد کے خلاف جمہوری اکثریت کی نفرت کا ایک طوفان برپا ہے۔ سڑکوں، گلیوں اور بازاروں میں کالے اور گورے کے درمیان صدیوں پرانی دبی ہوئی عصبیت آتش فشاں کی طرح ایسی پھوٹی ہے کہ اس نے انسانی حقوق، برابری اور جمہوری اخلاقیات کے چہرے سے نقاب اتار پھینک دیا ہے، اور اندر سے جمہوریت اور انسانی حقوق کے چیمپئن امریکہ کا مکروہ چہرہ عیاں ہو چکا ہے۔ امریکی جمہوری چیمپئن شپ وہ ہے جو میرے ملک کے سیکولر، لبرل اور مغربی جمہوریت کے علمبرداروں کو بہت عزیز ہے۔ وہ ہر سال امریکہ کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی دو رپورٹوں کا شدت سے انتظار کیا کرتے تھے، ایک انسانی حقوق کی صورتحال سے متعلق اور دوسری مذہبی رواداری سے متعلق۔ جیسے ہی یہ دونوں سالانہ رپورٹیں سامنے آتیں، ہر سیکولر، لبرل اور جمہوری آمریت کا علمبردار کالم نگار پاکستان کو مطعون کرنا شروع کر دیتا۔ اسی طرح مخصوص اینکر پرسن پہلے پاکستان اور پھر مسلمان ممالک کے خلاف زہر اگلنا شروع کر دیتے۔ آخر میں ان سب کی تان اس بات پر ٹوٹتی کہ پاکستان میں نہ انسانی حقوق کی حالت بہتر ہے اور نہ ہی مذہبی رواداری کا ثبوت ملتا ہے۔ اس لیے جلد ہی امریکہ اور یورپ اس ملک پر اقتصادی پابندیاں لگا کر اس کا جینا دوبر کر دے گا۔ یہ سیکولر اور لبرل جمہوریے آخر میں ایک عظیم تاریخی تجزیہ بیان کرتی کہ یہ سب اس لیے ہے کہ پاکستان چونکہ اسلام کے نام پر بنا تھا اور اس ملک کی ساری خرابیوں کی جز قرارداد مقاصد ہے، جب تک اس بنیاد سے نجات نہیں ملتی ہم ترقی نہیں کر سکتے۔ امریکہ کا جو چہرہ اس وقت دنیا کے سامنے آیا ہے یہ بالکل نیا اور انوکھا نہیں ہے۔ امریکی سوسائٹی اور تہذیب کی بنیاد ہی کالوں سے نفرت، ان کے استحصال اور ان پر ظلم اور تشدد سے عبارت ہے۔ 400 برسوں سے اس دھرتی پر سیاہ فام افریقیوں کی غلامی کا کاروبار جاری ہے۔ اگست 1619 میں افریقی علاقے انگولا سے 20 سیاہ فام افریقیوں کو ولندیزی یعنی موجودہ ہالینڈ کی گوروں نے اغوا کر کے برطانوی گوروں کے ہاتھ بیچا تھا۔ جس دن ان کا جہاز امریکہ میں برطانوی کالونی ورجینیا کے شہر جیمز ٹاؤن پہنچا، یہ وہ پہلا دن تھا جب سرکاری طور پر امریکی ساحلوں پر غلاموں کی تجارت کا منظم آغاز ہوا۔ اس سے پہلے کوئی اکا دکا گورا زمیندار یا تاجر اپنی ضروریات کے لیے اغوا شدہ افریقی سیاہ فام افراد کو خرید کر امریکہ لایا کرتا تھا۔ اس دن کے بعد پوری ایک صدی افریقہ کے غلاموں کی تجارت ہوتی رہی اور تقریباً 70 لاکھ سیاہ فام افریقی امریکہ لائے گئے۔ جیمز ٹاؤن کے مہذب امریکہ میں اگست 1619 کے جس دن غلاموں کا بازار سجا تھا، اس دور میں مسلم امہ کی سرزمین پر خلافت عثمانیہ کی مرکزیت قائم تھی۔ ایران میں صفوی بادشاہت اور ہندوستان میں مغل حکمران بام عروج پر تھے۔ ہندوستان کی دلی اور لاہور کے شہر ثقافت، تہذیب، ادب اور فن تعمیر کے مراکز تھے۔ شاہ جہاں کا تاج محل اسی صدی میں دنیا کے نقشے پر ابھرا اور اورنگزیب عالمگیر نے اسی صدی میں ایک ایسی حکومت قائم کی تھی جس میں پہلی دفعہ بر صغیر پاک و ہند کے تمام بڑے بڑے ہندو مندروں کے لیے بھی زمینیں وقف کی گئیں اور رواداری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ان کے لیے مستقل سرکاری گرانٹ جاری کی گئیں۔ یہی نہیں بلکہ اورنگزیب عالمگیر سے پہلے مسلمان استاد اور ہندو استاد کی تنخواہوں میں آدھے کا فرق تھا، اس نے ان دونوں کی تنخواہوں کو برابر کر دیا۔ اسی صدی میں مغرب کا فرانس غربت اور افلاس کا ایسا شکار تھا کہ لوئی 14 کے زمانے میں صرف پیرس شہر میں 6 لاکھ فقیر تھے۔ ہندوستان دنیا بھر میں 25% GDP کا حصہ دار تھا۔ چین میں منگ خاندان زوال پذیر ہو چکا تھا۔ جن دنوں امریکہ اور یورپ غلاموں کی تجارت اور کپاس سے دولت کمانے میں لگے ہوئے تھے، اسی زمانے میں اورنگزیب کے دور کے ہندوستان میں علم و عرفان کا یہ عالم تھا کہ دنیا میں پہلا بے جوڑ گلوب علی بن لقمان کشمیری نے بنایا تھا جس پر دنیا کا نقشہ موجود تھا۔ جون پور کے صادق اصفہانی نے دنیا کی 32 صفحات پر مشتمل پہلی اٹلس بنائی تھی۔ جب امریکہ کا جدید معاشرہ غلاموں کی تجارت اور مظالم کی بنیاد پر اپنی معیشت استوار کر رہا تھا، خلافت عثمانیہ دنیا بھر کے مظلوم یہودیوں کے لیے واحد پناہ گاہ تھی۔ تو ناظرین، یہ تھا اوریہ مقبول جان صاحب کے کالم حرف راز کا پہلا حصہ۔
امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ پسند آیا ہوگا، تو ہمارے چینل بزم کلام کو سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ انشاءاللہ کالم کا دوسرا حصہ بھی بہت جلد منظر عام پر ہوگا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔